अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम स्टार्ट करने लगे हैं पैराग्राफ नंबर 3 चैप्टर नंबर 2 का। जिन स्टूडेंट्स ने पैराग्राफ नंबर 1 और 2 की वीडियो नहीं देखी तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो लाजमी देखें। जब तक आप वो नहीं देखेंगे आपको चैप्टर की समझ नहीं आएगी कि चैप्टर किस बारे में है। तो पहले आप वो वीडियो देखें और उसके बाद फिर आप ये वीडियो देखें। और जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और अपने दोस्तों के साथ भी वीडियोस लाजमी शेयर करें ताकि उन्हें भी अच्छी तरह समझ आ जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रीडम आज़ादी होएवर ताहम डजेंट मीन लाइसेंस। इसका मतलब ये नहीं है कि आप मनमानी करें, अपनी मर्जी करें। कायद आज़म ने कहा कि आज़ादी का मतलब ये नहीं है कि आप अपनी मर्जी करें, अपनी मनमानी करें कि अब हम तो आज़ाद हैं तो अब हम कुछ भी करेंगे। तो आज़ादी का मतलब ये नहीं है कि आप अपनी मर्जी करें। इट डजेंट मीन, इसका मतलब ये नहीं है डैट यू कैन नाउ बिहेव, कि अब आप बर्ताव करें जस्ट एज यू प्लीज़, जैसे आप चाहें, एंड डू वट यू लाइक, और जो चाहे वो करें, इर्रिस्पेक्टिव, बगैर परवाह किए, ऑफ द इंटरेस्ट्स ऑफ अदर पीपल, दूसरे लोगों के मफाद की परवाह किए बगैर, और ऑफ द स्टेट, और रियासत की परवाह किए बगैर आप जो चाहें, जैसा चाहें आप वो करें। इस आज़ादी का मतलब ये नहीं है। अ ग्रेट रिस्पॉन्सिबिलिटी, एक बड़ी जिम्मेदारी, रेस्ट्स ऑन यू, आप पर है, एंड ऑन द कंट्रेरी, और इसके बरक्स, नाउ मोर देन एवर, अब पहले से भी ज़्यादा, इट इज़ नेसेसरी, ये ज़रूरी है, फॉर अस, हमारे लिए, टू वर्क, काम करना। और वो कह रहे हैं कि अब पहले से भी ज़्यादा हम पर ये ज़िम्मेदारी है कि हम काम करें एज अ यूनाइटेड, एक मुत्तहिद एंड डिसिप्लिन्ड नेशन, और मुनज़्ज़म कौम होकर हमें काम करना है। अब ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि अब हम मुत्तहिद होकर, इकट्ठे होकर, और मुनज़्ज़म तरीके से हम काम करें, एक एक कौम बनकर हम काम करें, इकट्ठे काम करें, और अपने मुल्क को आगे लेके चलें, अपने मुल्क के लिए काम करें, और अपने मुल्क की तरक्की में किरदार अदा करें, अपना किरदार अदा करें। वट इज़ नाउ रिक्वायर्ड, और अब जो मतलूब है, जो चाहिए, ऑफ अस ऑल, हम सब से, अब जो चीज़ हम सब से चाहिए, इस कंस्ट्रक्टिव स्पिरिट, वो तामीराती जज्बा है। तामीराती जज्बा कि मुल्क को बनाने का जज्बा, मुल्क को आगे लेके जाने का जज्बा, मुल्क की तरक्की का जज्बा, काम करके अपने मुल्क की तरक्की को बढ़ाने का जज्बा, और अपने मुल्क को दिन ब दिन अपने मुल्क की तरक्की करने में अहम किरदार अदा करने का जज्बा, एंड नॉट द मिलिटेंट स्पिरिट, और जंगजू जज्बा नहीं, ऑफ द डेज, उन दिनों का, व्हेन वी वर फाइटिंग, कि जब हम लड़ रहे थे, फॉर आवर फ्रीडम, अपनी आज़ादी के लिए। वो क्या कह रहे हैं कि जब हम अपनी आज़ादी के लिए लड़ रहे थे, जब हम अपनी आज़ादी के लिए खड़े थे, और हमारे अंदर एक जंगजू जज्बा था तब, तो हमें अब वो जंगजू जज्बा नहीं चाहिए, अब हमें तमीराती जज्बा चाहिए, क्योंकि वो टाइम गुजर गया। अब पाकिस्तान आज़ाद है, अब हमें पाकिस्तान को तरक्की की राह पर लेके जाना है। पाकिस्तान के लिए हमें मिलकर काम करना है, और अब पाकिस्तान को हमें ही बनाना है, क्योंकि अब पाकिस्तान आज़ाद है। अब हम सब की ज़िम्मेदारी है कि हम सब मिलकर काम करें, और मिलकर पाकिस्तान को तरक्की दें, आगे लेके चलें, और पाकिस्तान और अपने लोगों के लिए, अपनी कौम के लिए काम करें। मुल्क को बनाने का जज्बा हमारे अंदर होना चाहिए, मुल्क की तरक्की का जज्बा हमारे अंदर होना चाहिए। इट इज़ फार मोर डिफ़िकल्ट, ये बहुत ज़्यादा मुश्किल है, टू कंस्ट्रक्ट, तमीर करना, देन टू हैव अ मिलिटेंट स्पिरिट, जंगजू जज्बे से ज़्यादा, वो कह रहे हैं कि जंगजू जज्बा होने से ज़्यादा तमीराती जज्बा होना मुश्किल है। फॉर द अटेनमेंट ऑफ फ्रीडम, आज़ादी हासिल करने के लिए जो जंगजू जज्बा था, और उससे ज़्यादा हमारे अंदर तामीराती जज्बा रखना मुश्किल है। जंगजू जज्बा रखना ज़्यादा आसान है, तामीराती जज्बा रखना मुश्किल है। यानी लड़ाई लड़ना अपनी आज़ादी के लिए वो फिर भी आसान है, लेकिन अपने मुल्क के लिए काम करना, और अपने मुल्क की तरक्की के लिए काम करना, ये ज़्यादा मुश्किल है। इट इज़ ईज़ियर, ये आसान है, टू गो टू जेल, जेल जाना, और फाइट फॉर फ्रीडम, या आज़ादी के लिए लड़ना, ये ज़्यादा आसान है, दैन टू रन अ गवर्नमेंट, बनिस्बत एक हुकूमत चलाने के। यानी वो कह रहे हैं कि एक हुकूमत को चलाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है।
آزادی کے لیے لڑنا آسان ہے، لیکن حکومت چلانا اور اپنے ملک کو چلانا، اپنے ملک کے لیے کام کرنا یہ زیادہ مشکل ہے۔ لیٹ می ٹیل یو سم تھنگ، مجھے آپ کو کچھ بتانے دیں آف دا ڈیفیکلٹیز، مشکلات کے بارے میں، دیٹ وی ہیو اوور کم، کہ جن پر ہم قابو پا چکے ہیں، ان مشکلات کے بارے میں، اینڈ آف دی ڈینجر، اور خطروں کے بارے میں، دیٹ اسٹل لائی اہیڈ، جو اب بھی ہمارے سامنے موجود ہیں، اب بھی آگے کھڑے ہیں خطرات، ان کے بارے میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے بارے میں مجھے آپ کو بتانے دیں کہ ہم نے بہت ساری مشکلات کا سامنا کیا ہے، ہم نے مشکلات پر قابو بھی پایا ہے، بہت ساری مشکلات فیس کی ہیں، اور بہت ساری لڑائیاں لڑی ہیں ہم نے پاکستان کے لیے، اور لیکن ابھی بھی کچھ ایسے خطرات ہیں جن کو ہم نے فیس کرنا ہے، اور وہ آگے ہمارے آگے خطرات آگے موجود ہیں، تو ان کے بارے میں وہ بتا رہے ہیں۔ وارٹڈ، ناکام ہو کر، ان دیئر ڈیزائر، اپنی خواہش میں، ٹو پریونٹ، روکنے کے لیے، دا اسٹیبلشمنٹ آف پاکستان، پاکستان کے قیام کو، پاکستان کے قیام کو روکنے کی اپنی خواہش میں ناکام ہو کر، آور اینیمیز، ہمارے دشمن، ٹرن دیئر اٹینشن، اپنی توجہ موڑ لی ہے، ٹو فائنڈنگ ویز، راستے ڈھونڈنے کے لیے، اینڈ مینز، اور ذرائع ڈھونڈنے کے لیے، ٹو ویکن اینڈ ڈسٹروائے اس، ہمیں کمزور اور تباہ کرنے کے لیے۔ تو وہ کیا کہہ رہے ہیں، قائد اعظم کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے قیام کو روکنا چاہتے تھے ہمارے دشمن، اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ پاکستان بنے، ان کی خواہش تھی کہ پاکستان نہ بنے۔ تو جب وہ اپنی اس خواہش میں ناکام ہو گئے پاکستان کے قیام کو روکنے کے لیے، تو اس کے بعد انہوں نے اپنی ساری توجہ ان طریقوں کو ڈھونڈنے میں لگا دی، ان ذرائع کو ڈھونڈنے میں لگائی اپنی ساری توجہ، کہ جس سے ہم ناکام ہو جائیں، ہمیں ناکام کرنے میں اور ہمیں کمزور کرنے میں انہوں نے اپنی ساری توجہ اس طرف لگا دی۔ دس یوں ہارڈلی ہیڈ دا نیو اسٹیٹ، مشکل سے ہی نئی ریاست، کم انٹو بینگ، بنی تھی، وجود میں آئی تھی، ابھی نئی نئی ریاست بنی تھی مشکل سے، وین کیم دا پنجاب اینڈ دلی ہولوکاسٹ، جب پنجاب اور دلی کا قتل عام ہوا، جب پنجاب اور دلی کا قتل عام والا واقعہ ہوا۔ دس یوں ہارڈلی ہیڈ دا نیو اسٹیٹ، مشکل سے ہی نئی ریاست، کم انٹو بینگ، بنی تھی، وجود میں آئی تھی، وین کیم دا پنجاب اینڈ دلی ہولوکاسٹ، جب پنجاب اور دلی کا قتل عام والا واقعہ ہوا۔ Thousands of men, women and children were mercilessly بے رحمی سے butchered، قتل کر دیے گئے، ہزاروں آدمی، عورتیں اور بچے بے رحمی سے قتل کر دیے گئے، اینڈ millions were uprooted، اور لاکھوں کو بے گھر کر دیا، فرام دیئر ہومس، ان کے گھروں سے، اور لاکھوں لوگوں کو ان کے گھروں سے بے گھر کر دیا گیا۔ اوور 50 lakhs آف دیز ارائیوڈ، ان میں سے 50 لاکھ سے زیادہ پہنچے، ان دی پنجاب میں، ود ان میٹر آف ویکس، چند ہی ہفتوں میں، اور جن کو بے گھر کیا تھا ان میں سے 50 لاکھ سے زیادہ چند ہی ہفتوں میں پنجاب پہنچ گئے۔ دی کیئر اینڈ ریہیبلیٹیشن، دیکھ بھال اور بحالی، آف دیز انفارچونیٹ ریفیوجیز، ان بدقسمت مہاجرین کی دیکھ بھال اور بحالی، اسٹریکن، متاثر ہوئی، ان باڈی اینڈ ان سول، جسم اور روح دونوں کو متاثر کیا، ان مہاجرین کی روح کو بھی متاثر کیا اور جسمانی طور پر بھی متاثر کیا اس واقعے نے۔ پریزنٹڈ پرابلمس، مسائل پیش آئے، مہاجرین کی دیکھ بھال میں بہت سارے پرابلمس پیش آئے، which might well have destroyed، جو تباہ کر سکتے تھے آسانی سے، many a well established state، ایک قائم شدہ ریاست کو، مضبوط ریاست کو بھی آسانی سے تباہ کر سکتے تھے۔ ایسے مسائل پیش آئے، ایسی مشکلات پیش آئیں، قائد اعظم بتا رہے ہیں کہ بہت ساری ایسی پرابلمس کریٹ ہوئیں کہ ایسی پرابلمز سے ایک مضبوط ریاست بھی ختم ہو سکتی تھی، ایسی مشکلات پیش آئیں کہ جس سے ایک مضبوط اور قائم شدہ ریاست بھی تباہ ہو سکتی تھی آسانی سے۔ بٹ دوز آف آور اینیمیز، لیکن ہمارے وہ دشمن، who had hoped، جنہوں نے امید کی تھی، to kill پاکستان کو ختم کرنے کی، at its very inception، اس کے آغاز سے ہی،
بائی دیز مینس ان طریقوں سے ور ڈسپوائنٹیڈ وہ مایوس ہو گئے کہ جو چاہتے تھے کہ پاکستان ختم ہو جائے اور شروع سے ہی آغاز سے ہی پاکستان کو ختم کرنا چاہتے تھے، ان طریقوں سے وہ مایوس ہو گئے. ناٹ اونلی ہیز پاکستان سروائیوڈ، صرف پاکستان بچا ہی نہیں، دا شوک آف دیٹ اپہیول، ہلچل کے اس جھٹکے سے، اس افراتفری سے نہ صرف پاکستان بچا بٹ آلسو اٹ ہیز ایمرجڈ، بلکہ پاکستان ابھرا، اسٹرانگر، مضبوط، مور چیسنڈ، زیادہ سنجیدہ، اینڈ بیٹر اکوپڈ، اور زیادہ تیار دین ایور، پہلے سے زیادہ. نہ صرف پاکستان ان سب چیزوں سے، ان ساری پریشانیوں سے نہ صرف پاکستان بچا بلکہ پہلے سے زیادہ مضبوط، پہلے سے زیادہ سنجیدہ اور پہلے سے زیادہ تیار شدہ بن کر پاکستان ابھرا. تو اسٹوڈینٹس دیٹس اٹ فار ٹوڈے. نیکسٹ پیراگراف ہم نیکسٹ ویڈیو میں پڑھیں گے. چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اچھے طریقے سے سمجھ سکیں. تو دیٹس اٹ. اللہ حافظ.